दुनिया भर की सियासत इस वक्त फर्द वाहिद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इर्द गिर्द और उनकी अपनी सियासत खुद नोबेल पीस प्राइज की चाहत के इर्द गिर्द है। फिर चाहे वो पाक भारत तनाज़ा हो, ईरान इजराइल सीज़ फायर हो, इसके अलावा अज़रबैजान आर्मीनिया या कंबोडिया और थाईलैंड के मामले पे जो सीज़ फायर हुआ एक मस्बत पेशरफ्त। लेकिन जो दो बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स हैं इस वक्त दुनिया में, सर फहरिस्त गाज़ा और इसराइल का, और इसराइल वाले केस में नेतन्याहू, और दूसरा रूस और यूक्रेन का। और यहाँ पर रूसी सदर पुतिन इस वक्त बहुत टफ टाइम दे रहे हैं सदर डोनाल्ड ट्रंप को। तो क्या मामलात हैं, दुनिया भर की पॉलिटिक्स इस वक्त कहां पर जा रही है और आगे क्या रास्ते बन रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। हमारे सैयद मोहम्मद अली, दिफाई तज्जियाकार। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए, आप मुत्तफिक हैं कि इस वक्त वर्ल्ड पॉलिटिक्स, जियो पॉलिटिक्स जो है वो सदर ट्रंप के इर्द गिर्द और उनकी अपनी पॉलिटिक्स, उनकी अपनी चाहत के इर्द गिर्द जो है वो एक उस महवर के अंदर गर्दिश कर रही है, क्या कहिएगा सर? देखिए, मैं समझता हूँ कि मौजूदा अमरीकी सदर जो हैं वो अपनी शख्सियत और बैकग्राउंड और अंदाज़ फ़िक्र के लिहाज से यकीनी तौर पे एक मुनफरिद अमरीकी सदर हैं, क्योंकि देखें वो एक बड़े कोहना मश्क और जहां दीदा बिजनेसमैन हैं। और इसीलिए आपने देखा कि रवायती किसी भी अमरीकी सदर के मुकाबले में उन्होंने अपनी खारजा और दिफाई पॉलिसी में जो अपनी इकॉनमी है या अपना जो माशी दबाव है उसको सबसे अहम पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट के तौर पे दोस्त और दुश्मन दोनों के हवाले से इस्तेमाल किया है। आप देखें पूरा मगरबी यूरोप जो है वो अंगुश्त बदंदा है कि किस तरह उन्होंने ना सिर्फ सिक्योरिटी कमिटमेंट को रिड्यूस किया है नेटो के हवाले से, बल्कि उनको प्रेशराइज कर रहे हैं कि जनाब आप अपनी अफवाज पे खुद खर्चा करें। और साथ ही साथ वो एक बिल्कुल नए अंदाज में अमरीकी दाखिली सतह पे भी बहुत से ऐसे मिनिस्ट्रीज, इदारे जो हैं वफाकी, उनको बंद कर रहे हैं जिनके बारे में उनकी राय ये है कि ये अमरीकी टैक्स पेयर और जो उनकी मेहनत की कमाई है उसका ज़िया है। और तीसरी चीज़ जो तीसरी दुनिया के ममालिक के लिए बड़ी अहम है, वो यूएस एड का प्रोग्राम आपने देखा कि वो बंद कर दिया गया पूरी दुनिया के लिए। और उन्होंने कहा कि भाई अब हमने लोगों को पालना नहीं है, आप बताएं कि आप अमेरिका को क्या ऑफर करते हैं, क्या हमारे रोजगार और खुशहाली में आप इजाफा कर सकते हैं तो आप हमारे दोस्त हैं, वरना मैं दोस्त दुश्मन में तमीज नहीं करूंगा। ठीक, अब ऐसे में सर ये जो टैरिफ वॉर है, मैं इसके ऊपर भी आऊँगा, इसको ज़रा रिलेट करेंगे, इंडिया से भी हम रिलेट करेंगे, लेकिन उससे पहले ये जो पीस प्रोसेस और सीज़ फायर वाले मामला हैं, एक बड़ी पेशरफ्त जो है वो मुमकिना तौर पर उसको कहा जा रहा है कि आइंदा फ्राइडे जो है वो अलास्का में पुतिन और ट्रंप की मुलाकात, और यकीनन जो मुद्दा होगा वो यूक्रेन और रशिया का इस वक्त जो है कॉन्फ्लिक्ट। आप समझ रहे हैं कि क्योंकि दुनिया इस वक्त ये समझ रही है कि एक शॉर्ट टर्म सोल्यूशन के तहत आगे बढ़ना चाह रहे हैं सदर ट्रंप और अगेन सीज फायर की तरफ, लेकिन रशिया जो है उसको शॉर्ट टर्म नहीं बल्कि वो लॉन्ग टर्म सोल्यूशन की तरफ जाएगा। तो आपको लगता है कि वहां पे बर्फ पिघलेगी? बहुत अहम सवाल किया, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि देखिए ये सदर ट्रंप और पुतिन की जो मुलाकात है या अमरीकी और रूसी लीडरशिप की जो मुलाकात है, उसमें एक बड़ा अहम मौजू यकीनी तौर पे जो यूक्रेन जंग है वो होगा। लेकिन ये सबसे अहम मौजू नहीं है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे अहम मौजू जो है सदर ट्रंप की निगाह में ये है कि रूस की बराह रास्त अमेरिका के हवाले से मुखासमत कम की जाए और यूक्रेन वॉर के बियॉन्ड जो है मुश्तरका मफादात, एनर्जी और रेयर अर्थ मिनरल्स, एक्सप्लोरेशन इन ग्रीनलैंड, नॉर्थ पोल और दीगर शोबों में जो है ताउन के मौके भी तलाश किए जाएं। तो वो रूस को एक, और वो ये इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि वो चीन को रूस से एक तरह से लॉन्ग टर्म तस्वीराती अंदाज में तनहा भी करना चाहते हैं। रूस को एक ऑलिव ब्रांच देने का मकसद सिर्फ यूक्रेन वॉर को बंद करना नहीं है, बल्कि अमरीकी लॉन्ग टर्म तस्वीराती हिकमत अमली के तहत चीन को तस्वीराती एतबार से तनहा करना है, ताकि रूस को एक ऐसा अगले 5-10 साल में पैगाम दिया जाए कि जनाब हम आपके हवाले से मुखासमत नहीं चाहते, हम कोलैबोरेशन चाहते हैं, तनाव में हैं, और इसके नतीजे में चीन को तनहा किया जाए और माशी दबाव
اور اگریسو فورس پوسچر اور دفاعی بلڈ اپ کے ذریعے سے چین کے حوالے سے معاشی، سیاسی، سفارتی اور ملٹری دباؤ میں اضافہ کیا جائے۔ لیکن سر یہ تو اسی وقت ممکن ہوگا نا کہ جب ایک اچھی بارگیننگ کنڈیشن میں روس ہو، اور جو وہ چاہ رہا ہے اس وقت، ظاہر ہے کہ یہ تنازع اس وقت صرف اس کا یوکرین کے ساتھ نہیں ہے، یورپی یونین کے حوالے سے بہت بڑے سوال ہیں یہاں پر، تو کچھ نہ کچھ تو اس کو دینا ہوگا امریکہ کو۔ دیکھیں دونوں جانب سے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کیا اس کتنی اہمیت رکھتی ہے یوکرین وار۔ دیکھیں یوکرین وار اگر دیکھا جائے روس کے پوائنٹ آف ویو سے تو بہت اہمیت رکھتی ہے، اور اس کی وجہ صرف روس کا ان کے کچھ حصے پہ قبضہ نہیں ہے، بلکہ پچھلے تقریباً 35-36 سال میں نیٹو نے جو ایکسپینشن کی ہے اس کے نتیجے میں ماسکو کا بڑھتا ہوا ایک تھریٹ پرسپشن ہے کہ یہ ہمارے سرحدوں کے جو مغربی افواج ہیں بہت قریب پہنچ گئی ہیں، تو یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ تو جو جنگ ہے وہ بنیادی طور پہ روس کا رد عمل ہے ایک طرح سے فوجی ڈومین میں، جو کہ تصویراتی ڈومین میں امریکہ نے نیٹو کو ایکسپینڈ کر کے پچھلے 35-36 سال میں کیا ہے۔ تو اب اگر جب جنگ بندی کی بھی بات کی جاتی ہے تو جنگ بندی کا مطلب اور مقصد جو ہے دونوں ممالک کے ذہن میں یکسر طور پر مختلف ہے۔ امریکہ یقینی طور پہ چاہتا ہے کہ روس جو ہے اس جنگ میں اس کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کیا جائے، اس کو اکنومیکلی آئسولیٹ کیا جائے، اس کو ملیٹریلی ایگزاسٹ کیا جائے، اس کے معاشی داخلی وسائل کو ضائع کیا جائے اس جنگ میں۔ صرف یہ نہیں ہے کہ یوکرین جو ہے آپ یوں سمجھیں افغانستان کی طرح ہے 1980s میں، جس میں روس کا کہ افغانستان کا مقصد صرف افغانستان میں مجاہدین کی مدد کا مقصد امریکہ کا صرف مجاہدین کی مدد کرنا نہیں تھا، بلکہ اس کے ذریعے سے سوویت یونین کو دنیا میں بدنام کرنا تھا، آئسولیٹ کرنا تھا، اس کی طاقت کو ویسٹ کرنا تھا۔ تو آج یوں سمجھیں کہ یوکرین وار نیا افغان کانفلکٹ ہے۔ نہیں تو ایسے میں جب آپ پیوٹن اور ٹرمپ جب ملیں گے تو ایسے میں یورپی یونین جو سب سے بڑا اسٹیک ہولڈر ہے وہ کہاں کھڑا ہوگا؟ زیلنسکی کہاں پہ کھڑے ہوں گے؟ کیونکہ کیا ان کو اس طرح کی کوئی بھی یہاں پر اگر کوئی بھی سولوشن ہوتا ہے تو وہ قابل قبول ہوگا ان کے پوائنٹ آف ویو سے؟ جی دیکھیں تین پہلو ہے۔ یقینی طور پہ جو غیر روایتی حکمت عملی ہے صدر ٹرمپ کی، اس نے بہت زیادہ پریشان کیا ہے مغربی جو اتحادی ہیں نیٹو ممبران کو امریکہ کے حوالے سے۔ جس طرح میں نے پہلے گزارش کی، پہلے تو انہوں نے سیکیورٹی کمٹمنٹ کو ریڈیوس کر دیا ہے، اور امریکی جو افواج یورپ میں موجود ہیں خصوصاً جرمنی، پولینڈ وغیرہ میں، ان میں بھی تخفیف اسلحہ پہ سنجیدہ طور پہ غور ہو رہا ہے، اور امریکہ کا دباؤ نیٹو کی جانب بڑھ رہا ہے کہ جناب آپ خود اپنی سلامتی کی ذمہ داری لیں، زیادہ دفاعی اخراجات کریں، بجٹ کو بڑھائیں، بلڈ اپ کریں۔ اچھا، اور کئی بڑے جو یورپی طاقتیں ہیں جس میں برطانیہ ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، اٹلی ہے، انہوں نے آلریڈی اپنے ڈیفنس بلڈ اپ کو بہت بڑھا دیا ہے، میجر پروجیکٹس بھی شروع کیے ہیں، ڈیفنس بجٹ میں بھی اضافہ کیا ہے، اور وہ خود یہ سمجھتے ہیں کہ امریکی انحصار جو ہے وہ لانگ ٹرم میں امریکی سیکیورٹی پہ نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے وہ لیکن یوکرین کے معاملے میں میں سمجھتا ہوں یہ امریکہ اور مغربی یورپ کے ممالک کے درمیان ایک ڈیفیسٹ آف ٹرسٹ کریٹ کرنے کا باعث بنا ہے، کیونکہ ان کی دفاعی مدد سے ہاتھ کھینچنے کا مطلب مغربی یورپ کے ممالک یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل کو اگر روس کی ساتھ کوئی مخاصمت ہوتی ہے تو شاید امریکہ ان کی مدد کو نہ آئے، اس لیے ہمیں اپنی سلامتی کا جو کی ذمہ داری خود ہی اٹھانی پڑے گی۔ تو اس کے نتیجے میں آخری دو جملے بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ امریکہ کا اثر و رسوخ مغربی یورپ پہ کم ہوا ہے، اور اس کے نتیجے میں وہ یورپی طاقتیں خصوصاً جس میں فرانس اور جرمنی شامل ہیں، وہاں یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ اب ہمیں یورپ کی سیکیورٹی اور سلامتی کی ذمہ داری خود اٹھانی چاہیے اور امریکہ پہ انحصار نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، لیکن یہاں پر اگین جو ٹرمپ کارڈ ہے وہ ابھی بھی اس کے پاس ہے، یعنی یہ رشین پریزیڈنٹ اور ان کے درمیان ملاقات اگر نہیں ہوتی ہے یا جو ایک پاسبل سولوشن کی طرف بڑھ رہے ہیں اس میں کوئی رکاوٹ ہوتی ہے تو پھر یوکرین کی مدد کی جا سکتی ہے ہر طریقے سے امریکہ کی جانب سے، یہ کارڈ ابھی بھی ان کے پاس ہوگا۔ پھر دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ملاقات بہت اہم اور غیر معمولی ہے، اور اس میں جو عرب ممالک کا یہ دونوں جانب سے سفارتی رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دیکھیں یہ یورپ میں یہ ملاقات نہیں ہو رہی،
یہ مڈل ایسٹ میں ملاقات ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ عرب ممالک بھی چاہتے ہیں کہ دونوں جانب ایک گڈ ول کو مینٹین کریں. دوسری بات یہ ہے کہ پیوٹن صاحب اس ملاقات کو استعمال کرنا چاہیں گے امریکہ سے یہ کمٹمنٹ لینے کے لیے کہ وہ دفاعی امداد جو ہے وہ یوکرین کے لیے کم کر دیں، تاکہ وہ جو پیش رفت چاہتے ہیں یا پیش قدمی ان کی افواج کرنا چاہتی ہے اس میں مزید آسانی پیدا ہو جائے. دوسری جانب اور وہ فوری طور پہ انخلا کے لیے تیار ہونے کے امکانات ناممکن ہیں آلموسٹ، کیونکہ جس اراضی پہ انہوں نے قبضہ کر لیا ہے اب وہ اس پہ سوورنٹی کلیم کرتے ہیں. دوسری جانب امریکہ جو ہے اس کے لیے چیلنج یہ ہے کہ وہ دفاعی امداد اگر کم کرتا ہے تو یورپ اور یوکرین خود جو ہے وہ اب شاید صرف امریکی دباؤ کے تحت جنگ بندی پہ رضامند نہ ہو. اور آلریڈی زیلنسکی صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ایسے کوئی مذاکرات جو پیوٹن اور ٹرمپ صاحب کے درمیان میں ہوں گے جس میں بنیادی فریق جو ہے وہ یوکرین نہ ہو، اس کے کامیاب ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں.